جملے کے ساتھ انشاءاللہ حمد کے اور اگلے سنا خان کے میں قوالے کرنے والا ہوں. اور دونوں ہاتھ اٹھا کے ذرا بولو سبحان اللہ. قوالے نام جپو مولانا, نام مولانا. مووی میکر گجنوارا سے آج کی ریکارڈنگ کر رہے ہیں. اللہ کرے جس کا بازو بلند ہو وہ مسافر مدینہ بن جائے. اللہ کے پاس گھر کی آپ زیارت کریں گے نا, جب پہلی نظر پڑتی ہے خانہ کعبہ پر, جو دعا مانگو اسی وقت میرا اللہ پوری کرتا ہے. اللہ کرے جتنے بھی حباب بیٹھے ہیں, 25 اپریل کو پہلا روزہ ہے, 4 مئی کی میری فلائٹ ہے, 5ویں مرتبہ میری مدینہ شریف حاضری ہو رہی ہے. اللہ کرے جس کا بازو بلند ہو وہ مسافر مدینہ بن جائے. تو دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے نام مولانا, نام مولانا, نام مولانا, نام مولانا. دبتے سورت چارن والا, دبتے سورت چارن والا, بجتے دیوے پالن والا, جنہ دا نہیں جگ تے کوئی انہاں نوں وی پالن والا. لوکی کہندے گاندھی گاندھی نیتا پتھر گاندھے دیکھے تیری رحمت نال سونیا رپا پانی تے بندے چال دے ویکھے. نام مولانا, نام مولانا, نام مولانا. آقا والے نام جپو مولانا, نام مولانا. آج قدموں پہ ہاتھ رکھ کے آخری جملہ میں پیش کرنے والا ہوں. اللہ بے نیاز کھاتا ہے نہیں نہیں, پیتا ہے نہیں نہیں, چلتا ہے نہیں نہیں, اڑتا ہے نہیں نہیں, ماں باپ نہیں نہیں, اولاد نہیں نہیں, خانہ کعبہ کا طواف کرتا ہے نہیں نہیں, صفا مروہ کی دوڑ لگاتا ہے نہیں نہیں, نمازیں پڑھتا ہے نہیں نہیں, زکاۃ دیتا ہے نہیں نہیں. بے نیاز تو کیا کرتا ہے؟ اوپر سے آواز آتی ہے اوے میرے بندے صرف ایک ہی کام کرتا ہوں, ہر وقت نبی کی ذات پر اور نبی کی آل پر درود بھی بھیجتا ہوں, سلام بھی بھیجتا ہوں. نام مولانا, نام مولانا. اللہ کرے آخری مرتبہ جس کا بازو بلند ہو میرے مولا اس کا بخت بلند کر دے. جو دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے نام مولانا, نام مولانا, نام مولانا. مولا تو رحیم ہے, تو کریم ہے, تیری ذات سب سے عظیم ہے, ہم پر بھی ہو تیرا کرم, تیرے کرم پہ ہم کو یقین ہے. ہم پر بھی ہو تیرا کرم, تیرے کرم پہ ہم کو یقین ہے. اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا, بس میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا.